سبحان الله سبحان الله. مولا غریب نواز آپ کی حاضر قبول و مقبول فرمائے، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو اور آپ کی فیملی ممبرز کو صحتیابی تندرستی عطا فرمائے، ہر بیماری بلا فاس محفوظ رکھے، اور آپ کو کامیابی اور خوشرو کے ساتھ اپنے چوکٹ اپنے در دولت پہ بلائے. آمین ثم آمین. سبھی ہمارے ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی سب کے لیے دعا کرتے ہیں دربار میں، سب کی حاضر قبول و مقبول فرمائے گئے، سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کر دیں. آمین ثم آمین. تیرا دیار ہے دارالسلام یا خواجہ، تجلیہ ہے نئی صبح و شام یا خواجہ، نہ فکر میں نہ غم جام تیری مستوں کو، تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ، چراغ چشت شاہ اولیاء غریب نواز، بہار انجمن مصطفیٰ غریب نواز، سنو سنو میرے حاجت روا غریب نواز، میں دے رہا ہوں صدا پہ صدا غریب نواز، کر دو کرم مرشد محترم، آپ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے، کرم فرمائیے غریب نواز، مشکل آسان. سب کے لیے دعا کرتے ہیں، سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کر دیں. بگردابے بلافتادہ کشت، ضعیفانے شکستارہ تو پشت، بحق کی خواجہ عثمان ہارون، مدد کو لیا میں نے دین چشتی، مدد کو لیا میں نے دین چشتی، مدد کو لیا میں نے دین چشتی، کرم فرمائیے غریب نواز. سب کے لیے دعا کرتے ہیں، سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کر دیں. آپ کا صدقہ آپ کا اتارا غیب سے عطا فرمائے، سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کر دیجیے غریب نواز، رحم فرما دیجیے مشکل آسان کر دیجیے، کرم غریب نواز رحم. سب کی دعاؤں قبول و مقبول فرمائے، پریشانی تکلیفوں کو دور کر دیجیے. آمین ثم آمین.